बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, आज मिली जुली ख़बरें हैं और पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल या दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की एक ऑनगोइंग जंग है जो कि जारी है पिछले कई बरसों से, वो तो अपनी जगह पे है ही, लेकिन जो इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर इस वक्त खदशात या कंसर्न्स की बात की जा रही है वो अपनी जगह पे इस वक्त एक मौजू है और काफ़ी बरसों से हम इसके ऊपर बात भी करते रहे हैं। लेकिन अब इस मामले को देखा यूँ जा रहा है कि पाकिस्तान की सालमियत के लिए अब या कभी नहीं के मोड़ पे पाकिस्तान खड़ा है। आज फील्ड मार्शल लाहौर गैरिजन गए थे और उन्होंने वहाँ पे एक मरतबा फिर ये बात कही है कि कौमी सलामती को जो लाहक ख़तरात हैं उसके ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी जो है वो पाकिस्तान की या जो रियासत की है। ये इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट उनका कहना लग रहा है क्योंकि जो 3 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी इसमें इंटरनल सिक्योरिटी जो थी वो मौजू रहा है और उसके ऊपर सैर हासिल बात भी की DGISPR ने। और फिर आर्मी चीफ का ये कहना कि ज़ीरो टॉलरेंस है इसके ऊपर, ज़ाहिर है कि इसकी बहुत अहमियत है। क्या इसका ये मतलब लिया जाए कि आने वाले दिनों में मज़ीद सख्त फ़ैसले जो हैं अमन व अमान के हवाले से वो हो सकते हैं? इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ कुछ अच्छी ख़बरें जो है पाकिस्तान के हवाले से वो आ रही हैं और वो हैं दिफाई डील्स। एक पैक्ट हमारा जो है वो सऊदी अरब के साथ हुआ था और वो पैक्ट था डिफेंस पैक्ट था, यानी एक ऐसा मुआहदा, एक ऐसा एग्रीमेंट जिसमें पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों एक दूसरे के दिफा के लिए एक बराबरी की सतह के ऊपर जो है वो साथ खड़े नज़र आए। आज उसके अंदर रॉयटर्स ने, एक बहुत मारूफ खबरसा एजेंसी है मगरबी, उसने ये रिपोर्ट किया है कि पाकिस्तान सऊदी अरब को तैयारे बेचेगा और ये 2 अरब के जो डॉलर की जो डील है ये पाकिस्तान की तय पा रही है JF थंडर 17 के हवाले से। इसी तरह से बांग्लादेश के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि और उनके एयर चीफ इस वक्त पाकिस्तान में हैं, उनकी मुलाकातें भी आज हुई हैं, आर्मी चीफ के साथ भी उनकी मुलाकात हुई है। तो क्या पाकिस्तान की जो दिफाई पोजीशन है या जो दिफाई बरामदात है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के साथ साथ वो पाकिस्तान की इकॉनमी या मईशत के लिए भी बहुत अहम हो सकती हैं? और इसमें बहुत सारे दीगर मुसलमान ममालिक भी हैं जो कि JF थंडर 17 को की ख़रीदारी के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो ख्वाहिशमंद नज़र आते हैं। इसके क्या इम्कानात हैं, इसके ऊपर भी हम ज़रूर बात करेंगे। तीसरी जो अहम बात है वो पाकिस्तान के अंदर जो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, जो सियासी इस्तेहकाम है, उसके ऊपर मुस्तकिल बात होती चली जा रही है। मुज़ाकरात होने हैं, नहीं होने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैठेगी नहीं बैठेगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो उनसे बात करेंगे। ये एक बहुत ही अहम मामला है। इसमें 2 पार्टियाँ हैं और दोनों पार्टियाँ, हुकूमत कहें, रियासत कहें या फिर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहें, दोनों के पास ये कहा जाता है कि इख्तियार नहीं है। मगर जो PTI है उसने अपना इख्तियार इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकज़ई साहब को दिया है। दूसरी तरफ हुकूमत कहती है, जो आज भी कहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत मशरूत बातचीत करना चाहती है, दूसरी तरफ से भी इंतखाबात की बात कल परसों की महमूद खान अचकज़ई साहब ने, और उसके बाद फिर आज सलमान अकरम राजा साहब ने भी बात की कि बातचीत करना चाहते हैं लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई ज़रूरी है। साथ ही साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन लाहौर की तरफ रवां दवा है और वहाँ पे भी हमने देखे हैं विजुअल्स जिसमें कि राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो लाहौर जा रहे हैं। उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गो क़यादत तो नहीं है लेकिन वो लाहौर पहुँच रहे हैं। तो मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ ग्रुप्स मुख्तलिफ़ बटी हुई बातें कर रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं वो ज़रा एक दफ़ा सुन लेते हैं, उसके बाद फिर इस पर करेंगे। सुनवाइएगा ज़रा। मुज़ाकरात होंगे, मुज़ाकरात इस बात पे होंगे कि ये पार्लियामेंट गायब हो जाए, एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाई जाए, 4 महीने में 5 महीने में एक इलेक्शन कमीशन, एक नए इंतखाबात, बस इसको हम मान लेंगे, इंटरिम गवर्नमेंट बन जाएगी, नए इंतखाबात की हम तैयारी कर लेंगे। हम पैगाम लेकर आए हैं यकजहती का, पॉलिसी के तसलसल का। हम दहशत गर्दी के खिलाफ खड़े हैं। किसी भी हवाले से अगर मुज़ाकरात होने हैं दहशत गर्दी के हवाले से या किसी और हवाले से, तो इमरान खान को बाहर रख कर ये मुमकिन नहीं है। हम डायलॉग के बिल्कुल हक में हैं, लेकिन मैं जो नेशनल डायलॉग कमेटी है मैं उनसे ये कहूँगा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये मैंडेट हासिल करें, आप उनकी तरफ से नुमाइंदगी करेंगे डायलॉग की, और जब आपको ये मैंडेट हासिल होगा गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार है, हर मौजू पे बात करेंगे।
اب یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے جو طارق فضل صاحب کہہ رہے ہیں، یہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی وہ ہے جس نے کل اسلام آباد کے اندر اپنی بیٹھک رکھی تھی، اور اس کے اندر یہ مختلف ایک اعلامیہ بھی دیا جس میں کہا کہ کوٹ لکھپت کے جو قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے، وہ عمران خان صاحب سے بات کریں، ان سے بات چیت کر کے آگے بڑھا جائے، جبکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بغیر مذاکرات کرنا جو ہے وہ ناممکن ہے۔ محمود خان اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ فریش مینڈیٹ پہ بات ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے بہت معتبر مہمان، جناب ہمارے ساتھ موجود ہے جناب جنرل زاہد محمود صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں، دفاعی تجزیہ نگار، جناب شیر افضل مروت صاحب، آپ ان کو سنتے رہتے ہیں، رکن قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق، اور ہمارے ساتھ موجود ہے جناب مظہر عباس صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، پاکستان کی سیاست کو کئی دہائیوں سے دیکھ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ مظہر صاحب، آپ کی تشریف آوری کا بھی، آپ دونوں کی آنے کا بھی۔ جیسا سب سے پہلے آپ سے شروع کرتے ہیں کہ یہ جو اس وقت پاکستان کی مختلف ہم خبریں سنتے ہیں، اس میں دفاعی ڈیلز ہوں یا پھر پیکٹس ہوں یا پھر 2026 کا ایک نقشہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، اس میں ہوپ ہے، ایک امید ہمیں نظر آتی ہے۔ کیا دیکھ رہے ہیں آپ یہ جو BBC خبر دے رہا ہے کہ پاکستان آگے بڑھ رہا ہے، سعودی عرب کے ساتھ بھی ہم کر رہے ہیں، بنگلہ دیش کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، کیا واقعی اتنی اچھی خبریں ہیں جو کہ ہم سنا سکیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسفا تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می جی، اور شیر افضل صاحب کو اور مظہر صاحب کو بہت سلام میری طرف سے۔ دیکھیں پاکستان کے ساتھ ملٹری ڈیلز یا ملٹری کوآپریشن تو بہت سی دنیا کے تقریباً اراؤنڈ 100 کنٹریز کے ساتھ ڈفرینٹ موقعوں پر ہوتا رہا ہے جی، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو ایک پاسٹ میں جو سینٹرل کنٹرول کہہ لیں یا جو چیزیں کہہ لیں وہ امریکنز یا ویسٹرن اکوپمنٹ یا ویسٹرن ٹریننگ اس کی طرف زیادہ فوکس رہا، بٹ کچھ خطات اور کچھ انٹرنیشنل اپلیکیشن وار کی ایسی ہوئی جس کے اندر تمام ملکوں نے نا اپنی ایک اسٹریٹجک اٹانومی کو تھوڑا سا اپنے اندر اپنے کانٹیکسٹ میں لایا ہے۔ پھر بنگلہ دیش کی آپ نے بات کی، بنگلہ دیش کے ایک اسپیشل انوائرمنٹ ابھی کریٹ ہوئی ہے کہ وہ انڈیا سے آزادی سمجھ لے کہ ایکچوئل آزادی ابھی انہوں نے حاصل کی اور وہ اپنی اسٹریٹجک اٹانومی کو اپنے دفاع کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ سعودی عربیہ آفٹر ایرانین اپلیکیشن جو امریکہ کی اور اسرائیل کی ایران کے اوپر ہوئی، سعودی عربیہ کا جو سٹرکچر ہے، آرکیٹیکچر ہے سیکیورٹی کا، وہ ویسٹ اور امریکہ کی طرف ہے، لیکن اس نے تھوڑا سا الارم بیلز کریٹ کیے۔ بٹ ہاؤ ایور 1982 سے ہمارا پروٹوکول کے ساتھ سعودی عربیہ کے ساتھ ایک ملٹری کوآپریشن چل رہا ہے اور ہمارے ابھی بھی ٹرینرز وہاں پر موجود ہیں۔ ان حالات میں جب ممالک نے مختلف کنٹریز اسپیشلی مڈل پاورز نے اور اسمالر کنٹریز نے دیکھا کہ ان کو ایک اسٹریٹجک پارٹنر ریلائنس جس کے اوپر وہ کر سکے which doesn't attach any string to the cooperation in all domains، تو وہاں پہ پاکستان پھر فگر آؤٹ ہوتا ہے، اور پھر جو کہتے ہیں وہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ جو مار کے حق میں آپ نے جب پرفارم کیا تو چائنیز اینڈ پاکستانی کولیبریٹڈ اکوپمنٹ، پاکستانی پرفارمنس اینڈ ول ٹو ڈیلیور، اور پھر ان کی کیپیسٹیز پروفیشنلزم نے ان چیزوں کو بوسٹ کیا ہے جی۔ تو یس دیر آر ویری گڈ نیوز۔ تو ابھی جو ہم سن رہے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سب ڈیلز ہو جاتی ہیں تو پاکستان کو IMF کے پاس جانے کی مزید ضرورت نہیں پڑے گی۔ جی انشاءاللہ، دیکھیں دس از ون آسپیکٹ، آف کورس ڈیفینس انڈسٹری بہت بڑی ہے، پھر فیوچر میں ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹرائزیشن آف ریجنز ہو رہی ہے، نیٹو کا 2% سے 5% پہ بجٹ جا رہا ہے، ایون کہ نیوکلرائزیشن بھی آپ دیکھیں گے فیوچر میں کہ کنٹریز ابھی تھوڑا سا بڑھنا شروع ہوں گی بیکاز آف جو ابھی ایک انوائرمنٹ ہو رہی ہے، تو آئی تھنک اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کانفلکٹ سامنے نظر آ رہا ہے، اور اب ایون امریکہ کا پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ کہتے تو ہیں کہ میں اینٹی وار ہوں، وارز نہیں کرنا چاہتا، بٹ جو ان کا انسٹرومنٹ آف ملٹری ہے تو اچیو وہ اس کو بھی شو کیس کر رہے ہیں، انہوں نے ایران میں بھی کیا اور ابھی وینزویلا میں بھی کیا، اور ریجنل پاورز بنتی چلی جا رہی ہے، تو سارے آف کورس، اور پاکستان کی طرف پھر دیکھتے ہیں پاکستان کی سپورٹ بھی گارنٹیڈ ہوگی، پاکستان کا کوآپریشن بھی گارنٹیڈ ہوگا، اینڈ آف کورس اٹ ول بی اے بگ اکنامک بوسٹ، بٹ ہاؤ ایور اور بھی بہت ساری چیزیں اور اس کے ساتھ ساتھ نیشنل سیکیورٹی بھی امپورٹنٹ ہے جس پہ زیرو ٹالرنس کی بات کی ہے۔ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ پہلو اگر آپ انٹرنیشنلی دیکھیں، پاکستان کی یہ ڈیلز دیکھیں، پیکٹس دیکھیں، ایگریمنٹس دیکھیں، اور ساتھ ہی پھر آپ کی اپنی سیکیورٹی جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایک چیلنج ہے، تو کیسے اس کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیں آسما، میں تو فنڈامنٹلی کہتا ہوں کہ وی نیڈ ٹو ہیو پیس ود ان، چیف پیس ود آؤٹ۔ جب ہم اپنی سیکیورٹی کو انشور نہیں کریں گے، پرفارمنس کی بات ہے، انڈیا کا جو ایک امپریشن تھا کہ جی وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر اینڈ واچ ڈاگ، وہ کیسے ایک 24 آورز میں، مطلب کچھ منٹوں کی جنگ میں وہ پورے کا پورا شریڈ ثابت ہوا، اینڈ پیپل ان کو پھر ابھی لینڈنگ گراؤنڈ پوری دنیا میں نہیں مل رہا، تو کابل کی سٹرپ پہ جا کے انہوں نے جہاز کو گرایا اور لینڈ کیا ہے۔ تو انٹرنلی آف کورس سیکیورٹی چیلنج ہے، وی آر ان وار، دس از ناٹ سیکیورٹی، دس از وار،
दिस इज लिटिल बियॉन्ड जो हम इस चीज़ को समझते हैं. जब हम वॉर की बात करते हैं तो फिर जो नेशनल अप्रोच है इन ऑल डोमेन्स दैट हैज़ टू बी एक्सीलेंट एट पार विद आवर रिस्पॉन्स. और ये तो खैर ऑपरेशन की बातें ये करके फिर मैं आगे शेर अफजल साहब के पास जाऊँ कि मुख्तलिफ ऑपरेशंस में आपने खुद भी हिस्सा लिया, जो सवात ऑपरेशन था या उससे पहले बाजोड़ ऑपरेशन था. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हमें जाना चाहिए ऑपरेशंस के अंदर, उनका एक अपना पॉइंट व्यू है. रियासत कहती है कि हम ऑलरेडी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जो हैं वो कर रहे हैं और हमारी ज़रूरत है कि हम करें. कन्फ्यूजन कहाँ पे है और क्यों ये रिफ्ट जो है वो बढ़ती नज़र आ रही है? देखिए कन्फ्यूजन नहीं है. एक तो पहली चीज़ समझ लेनी चाहिए कि वॉर जो है जी इट इज़ अ फेडरल सब्जेक्ट. मैं लाइन छोटी एक है तो ये नेशनल इशू है. दिस इज़ अ नेशनल वॉर होती है. ये किसी सूबे की, किसी इंडिविजुअल की, ये किसी ग्रुप की वॉर नहीं है. और हम सबसे बड़ा जुल्म करेंगे अगर हम इस वॉर को सिर्फ पख्तून इशू में कन्वर्ट करके पूरे का पूरा इसका जो वॉर का हमारे वॉर फाइटिंग उसको हम डिस्टर्ब कर देंगे. तो एक तो ये फेडरल इशू, बट वी ऑल नो कि दिस इज बिकॉज ऑफ द डोमेस्टिक पॉलिटिकल पोलराइजेशन. पॉलिटिशियन तो ऐसी स्टेटमेंट दे सकते हैं अपनी पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स के लिए क्योंकि उसने अपने ऑब्जेक्टिव्स उसके इंपॉर्टेंट है. लीडर कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकता बिकॉज लीडर हैज टू लुक फॉर अदर थिंग्स आल्सो ना. उसने फिर लीड करना होगा. तो दिस इज डेट्रीमेंटल टू आवर परफॉर्मेंस. ये थोड़ा सा डेंजरस फिनोमिना है. इसको इतना लाइट ना लिया जाए कि अपने डोमेस्टिक पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स आप बहुत अच्छी कैंपेन्स चलाएं, आप सड़कों पे निकलें, जिलसे जुलूस जो आपने करने हैं, लीगल बैटल दबा के करें, अपने लीडर के लिए करें. अपनी फोर्सेस ऑफ ऑर्डर हैं ये बड़ी पार्टी हमारी, उनमें जान होनी चाहिए, लेकिन उस तरफ नॉट एट द कास्ट ऑफ द वॉर एंड एट द कास्ट ऑफ द लाइव्स ऑफ योर पीपल. एपीएस के बच्चों की माओं को बिठाएं, ये जो भी शहीद होते हैं इनके पेरेंट्स को बिठाएं, वहां पे जरा पॉलिसी अनाउंस करें कि टीटीपी क्या है और क्या नहीं है. तो फिर मैं देखूंगा कि ये आप भी, आपका तो इलाका भी और आपके तो बहुत बड़े हमले भी आपके गाँव में भी और उस पर हुए हैं. मगर शेर अफजल साहब, क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंफ्यूज है इस मामले के ऊपर? वो दहशत गर्दों की मजम्मत नहीं करती, वो कहते हैं अपीजमेंट होनी चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए. वजह क्या है और ये डेफिसिट जो है ये बढ़ता चला जा रहा है? अब बहुत शुक्रिया मधु करने का. आपके दोनों मोहतरम पार्टिसिपेंट्स को मेरी तरफ से सलाम. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अगर आप किसी एक शख्स की बोली या ज़बान या अल्फाज को पीटीआई का नैरेटिव समझने लग जाएं तो फिर तो मेरा ख्याल है गलत है. उनसे शायद उन अल्फाज की अदायगी दुरुस्त नहीं होगी. जिस तरह वो एक मिनिस्टर साहब ने बयान दिया, केपी में दहशतगर्दी जो है 25 साल से है, हमारे इलाके में है, जंग जारी है और लोगों ने असला उठाया है. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मौजूदा जो हुकूमत है, मैं पूरे वसूख और दावे से कहता हूँ कि फुली ऑन बोर्ड हैं तमाम चीज़ों पे वफाक या इस्टेब्लिशमेंट के साथ और फुली फैसिलिटेट कर रही हैं. आपने कभी आज तक सुना है नई हुकूमत आने के बाद कि किसी ड्रोन की मजम्मत की हो, जबकि कोई 24-25 ड्रोन हो गए जो कोलेट्रल डैमेज के ड्रोन से ये सारे अफगानियों को वहाँ से चलता कर दिया है. केपी से खैबर पख्तूनख्वा को तीरा में ऑपरेशन हो रहा है. सुबह हुकूमत जो है वो गलत बयानी से काम ले रही है कि कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा है. बाजवड़ में है और 2-3 और इलाकों में ऑपरेशन की तैयारियां हो रही है. ये अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ पीटीआई के सोशल मीडिया के डर से या आवाम को जो है एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव देने के लिए जनाब वो हर उस चीज़ की मजम्मत करते हैं जो पाकिस्तान को या रियासत को दरकार होती है, ज़रूरत होती है. इतना खौफ है आपके ख्याल में? सोशल मीडिया का इतना खौफ है कि पार्टी का एक पूरा जो पोस्चर है वही तब्दील नज़र आ रहा है. उसके नैरेटिव को ही ऐसा बना दिया गया है कि वो सिर्फ दहशतगर्दी की हिमायत करते हैं, दहशतगर्दों की हिमायत करते हैं. अनफॉर्चुनेटली ये जो एक पोर्ट्रे हो रहा है ये पीटीआई को इसी तरह से पोर्ट्रे किया जा रहा है. बदकिस्मती है जब चोर उचक के बदकिरदार बदकमाश किस्म के लोग कोई और कमाश न ढूंढ पाए और यूट्यूबर बन जाए और बैरून मुल्क बैठ जाए. जिनमें से रसवाए ज़माना शहबाज गिल जिन्होंने खान के मोबाइल फ़ोन चोरी किए. अब मैं बिदेई के लोगों को कहना चाहता हूँ ना, खान के अल्फाज हैं कि इस शख्स ने मेरा मोबाइल फ़ोन उसमें सॉफ्टवेयर लगवा के प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी को दिया और मुझे पता ही नहीं था और मेरा फ़ोन हैक हो चुका था. ये मैं पहली दफ़ा ये बात कर रहा हूँ और ये इन हज़रत ने किया. खान के दोनों मोबाइल चोरी किए और फैज़ हमीद को हवाले किए काकपट से, यानी मोबाइल जो थे वो फ्लाइट में इनको दिए गए. इन्होंने क्या किया, सोने का लोटा जो करदार पूर राजदारी के
इनागोरेशन पे दिया गया, बुशरा बीबी को पहुंचाने के नाम पे उसने खुद ही ये तो इल्जामात है ना शेर अफजल किस तरह साहब, इल्जामात है? जाहिर है कि अब हम तस्दीक तो नहीं कर सकते। किस तरह नहीं कर सकते हैं? वो सिख कम्युनिटी के लोग आज भी जिंदा है। वो तकरीब जो हुई थी, वो लोटा बर्दारी की या जो लोटा दिया जा रहा था, ये सारी चीज़ें जो हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। और अगर कोई इसको चैलेंज करता है तो वो जो सिख बिरादरी के लोग हैं, उनकी रसूम और रिवाज और मज़हब में जो है लोटी की बड़ी अहमियत है। फिर और तो छोड़े ना, खान की बहन डॉक्टर उज़मा को इन्होंने 5 करोड़ रुपए का जो है टीका लगाया। और ये एक ज़िला है साउथ पंजाब में, मुजफ्फराबाद के साथ लिया, मुजफ्फरगढ़ के साथ मुजफ्फरगढ़ के साथ लिया में इसने ज़मीन खरीदवाने के बहाने जाए ना कोई खान की बहन से पूछ ले। अब शेर अफजल 11 साहब, लोग, एक मिनट जी, 11 लोग हमारे खान के करीब तरीन लोग जो बिजनेस कम्युनिटी से थे, जब ये गिरफ्तार हुआ सब वो 11 लोग पकड़े गए। आज तक ताइब हैं पीटीआई से। दुबई में एक हमारे खान के बड़े करीबी थे इमरान चौधरी। मगर खान साहब उनके ऊपर एतमाद भी करते हैं। कौन सा एतमाद खान ने किया है? कभी किसी साफी ने सवाल किया है उनके हवाले से? ये तो खुद सलमान अकरम राजा का सहारा लेके कहीं के एक पार्टी कमेटी में घुस जाता है। पॉलिटिकल कोर कमेटी का हिस्सा थे ना, वो कोर कमेटी का हिस्सा भी थे। लेकिन मैं उससे आगे इस पे बात करती हूँ कि जो नैरेटिव है, नैरेटिव जो है वो तो सबसे बड़ा मसला है ना इस वक्त। दहशतगर्दों की मजम्मत ना करना, एक पॉलिटिकल नेक्सस की बात उस दिन आपने देखा कि वो हुई है, और उसके अंदर ये भी बात हो रही है कि हमला भी नहीं होता पाकिस्तान तहरीक जो भी दहशतगर्दी की मजम्मत नहीं करता है वो हम में से नहीं है, वो पाकिस्तानी नहीं है। Yes. और हम हर उस शख्स की मजम्मत क्या करेंगे? हम में ऐसे लोगों का वजूद ही दरकार नहीं है। पाकिस्तान की सरजमीन पे क्या कश्त खून का बाजार गर्म है 24 साल से, और हम मजम्मत तक न करें। ये अगर किसी भी पार्टी का, किसी सोशल मीडिया टीम का ये नैरेटिव है तो फिर बेहतर है कि ऐसे लोग जाके हिंदुस्तान में बस जाएं। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने तो मजम्मत की है। आज बैरिस्टर गौहर जो है और पीटीआई जो है, मैं समझता हूँ कि एक मुहब्बे वतन जमात है, ये ऐसे लोग या चंद अनासिर जो सिर्फ डॉलर कमाने के चक्कर में उन्होंने पीटीआई की शनाख्त को मस्ख किया हुआ है। और बदकिस्मती है कि किरदार जो है ना, वो जब दलाल बन जाए ना तो जबान जो बोली बोलती है ना, वो सच की कतयन नहीं हो सकती है। ठीक, अच्छा मैं मसब आपके पास आऊँ इसी मामले के ऊपर। एक तो ज़ाहिर है कि दहशतगर्दी की जो फ़िज़ा है, और फिर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद देखा भी बहुत सारे मामला जो हैं वो अब सामने आ रहे हैं। कल ख्वाजा साहब ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बैकअप फोर्स है वो टीटीपी है, और हमारे शो पे उन्होंने कहा उनको लगता है कि वो टीटीपी जो है उनकी बैकअप फोर्स है। अगर रियासत या हुकूमत इस तरह से देख रही है चीज़ों को, तो फिर तो आगे का मंजरनामा क्या हो सकता है आपके ख्याल में? शुक्रिया आसमा। अगर मैं तो ख्वाजा आसिफ साहब की इन बातों को उस तरीके से नहीं लेता, वो जाहिर है उनका एक अपना अंदाज है। लेकिन अगर एक डिफेंस मिनिस्टर ये कह रहा है कि टीटीपी जो है वो तहरीक इंसाफ की बैकअप फोर्स है, तो टीटीपी पर पाबंदी क्यों नहीं है पीटीआई पे? यानी अगर किसी, उनके बकौल अगर किसी दहशतगर्द तंजीम वो जो कह रहे हैं वो एक सियासी जमात की बैकअप फोर्स है, तो वो सियासी जमात कैसे ऑपरेट कर रही है, और उस सियासी जमात को वज़ीर आज़म मुज़ाकरात की दावत कैसे दे रहे हैं? यानी ख्वाजा आसिफ साहब जब ये गुफ्तगू करते हैं तो वो इस चीज़ का इदराक नहीं करते कि वो सिर्फ ख्वाजा आसिफ नहीं है, वो सिर्फ मुस्लिम लीग नून के लीडर नहीं है, वो मुल्क के डिफेंस मिनिस्टर हैं। अभी जैसे IMF के बारे में वो कह रहे हैं, मेरा ख्याल है बहुत अच्छी खबर, लेकिन हमें इस हद तक एकदम नहीं चला जाना चाहिए, जंप ऑन नहीं कर जाना चाहिए कि हम 6 महीने में IMF से निकल जाएंगे, क्योंकि ये बातें तो ये पहले भी करते थे कि जी हम आएंगे तो IMF को खुदा हाफिज कह देंगे। और ये पिछले बजट को भी ये कहा गया था ना कि आखिरी बजट होगा IMF के साथ। तो इस तरह की गुफ्तगू कम से कम इस लेवल पर नहीं करनी चाहिए। उनके खदशात जो है वो मौजूद हैं। वो कहते हैं कि खदशात उनके हैं कि जिस तरह से स्याह इरादे उन्होंने कहा, मैं बल्कि सुनवा देती हूँ अगर आप चाहें तो। जी जरा चलाइएगा ख्वाजा साहब। जी आप मुकम्मल करना चाहते हैं बात पहले? मैं आसमा, देखिए चीज़ ये कि जब पीटीआई, जब गवर्नमेंट और टीटीपी के मुज़ाकरात शुरू हुए थे, तो गवर्नमेंट साइड से कौन कौन नॉमिनेट हुआ था और
ٹی ٹی پی کی جانب سے کس کو نامنیٹ کیا گیا تھا، اور ٹی ٹی پی کی جانب سے جس کو نامنیٹ کیا گیا تھا اس میں تو جماعت اسلامی خیبر پختونخوا کے اس وقت کے امیر بھی تھے. تو آپ اس کو خواجہ آصف صاحب کیا کہیں گے؟ یعنی پروفیسر ابراہیم کو انہوں نے نام دیے تھے نا، پروفیسر ابراہیم کے نام بھی دیے تھے، مولانا عبدالعزیز کا نام بھی دیا تھا، ایک اور نام میرے ذہن میں نہیں ہے. تو اس طرح چیز یہ ہے کہ یہ ٹی ٹی پی یا افغان، جی وہی میں کہہ رہا ہوں نا، تو یہ نام کس نے دیے تھے؟ تو اس طرح جب ہم گفتگو کرتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے ہم چیزوں کو بہت نیرو کر دیتے ہیں. یعنی ٹی ٹی پی صرف پی ٹی آئی کا ایشو نہیں ہے. کبھی آپ نے اس کو اینالائز کیا کہ ٹی ٹی پی کو بنایا کیوں گیا تھا؟ ٹی ٹی پی کیوں بنی تھی پاکستان کے اندر؟ کبھی اس کو اینالائز کیا ہم نے سنجیدگی سے؟ کیونکہ افغان طالبان نے جب امریکہ کو شکست دے دی تو ان کا اور ان کے حمایتیوں کا یہ خیال تھا کہ جو چیز ہم افغانستان میں کر سکتے ہیں وہ پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں، جو تبدیلی ہم افغانستان میں لا سکتے ہیں وہ ہم پاکستان میں بھی لا سکتے ہیں. یہ مولانا صوفی محمد اور یہ سارا اس وقت کی اگر آپ دیکھیں تو وہ پورا ایک سپورٹ اس طرح کی بن گئی تھی. اور اس طرح خیبر پختونخوا کی تو پالیٹکس کا آپ کو اینالائز تو کریں کہ کس طرح وہاں سرخ پوش تحریک کو ختم کیا گیا، وہاں نیشنل عوامی پارٹی کو ختم کیا گیا، وہاں ہر طرح کی لبرل سیکولر پالیٹکس کو ختم کیا، اور اس کے بعد ایک نیا نیریٹو لاگے. تو ہم نے تو خود جو غلطیاں کی ہیں، دیکھیے جب ہم یہ بات کرتے ہیں نیشنل سیکیورٹی، ظاہر ہے بالکل نیشنل سیکیورٹی سب سے سیریس مسئلہ ہوتا ہے. ہماری یہاں جو نیشنل سیکیورٹی اور ٹیررزم کو جس طریقے سے، کیونکہ ٹیررزم اور نیشنلزم کے درمیان بڑی بات. سر جب نہیں ہوتی مذمت دہشت گردوں کی، جب آپ ان کے پولیٹیکل نیریٹو کا حصہ بنتے ہیں تو پھر تو سوال تو اٹھتے ہیں. اور اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے، مجھے یہ بتائیے نا، ہمیں ایک اپیزمنٹ کی پالیسی بہرحال نظر آتی ہے کے پی میں. آسما مجھے یہ بتائیں، جب 2013 کے الیکشن میں عوامی نیشنل پارٹی کو ایلیمنیٹ کیا جا رہا تھا تو مسلم لیگ نون کا کوئی ایک بیان دکھا دیں اس کی مذمت کا. درست بات. اور یہ بیان تو یہ تو تھا کہ پنجاب میں دہشت گردی نہ ہو. جی لیکن جو کچھ اس وقت 2013 کے الیکشن ملتوی ہو جانے چاہیے تھے، اس لیے کہ اے این پی ایک جلسہ نہیں کر سکتی تھی، اس کی مرکزی لیڈرشپ کو ایلیمنیٹ کرنا شروع کر دیا گیا تھا. پیپلز پارٹی کو کس طرح ٹارگٹ کیا گیا تھا. تو اس وقت تو ٹیررزم جو اپنے عروج پر تھا، تو مسلم لیگ نون کے ذرا نکال کے دکھائیں نا اس وقت کا کوئی بیان کہ مسلم لیگ نون نے اس کی مذمت کی ہو، اس لیے کہ ان کو سوٹ کر رہا تھا. یہ ٹھیک بات چیز یہ ہے کہ جو یہ اپیزمنٹ جو ہے وہ پرانی اپیزمنٹ ہے، مگر ظاہر ہے اس وقت جو نیشنل سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. پولیٹیکلی بھی میں اس کے اوپر بالکل بات کرتی ہوں. جی میں سر ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اب مذاکرات کے اوپر بھی بات ہے کہ وہ مزاحمت ہوگی یا اب مفاہمت کی طرف واقعی بڑھا جا سکتا ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور شیر افضل صاحب، اب چونکہ مذاکرات کی بھی بات ہو رہی ہے، احتجاج کی بھی بات ہو رہی ہے، مزاحمت کی بھی بات ہو رہی ہے، مفاہمت کی بھی بات ہو رہی ہے، کمیٹی بھی اسپیکر صاحب کہہ رہے ہیں کہ روز، بلکہ آج بھی طارق فضل صاحب نے کہا کہ آئیں اور ہم سے بات کریں. نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ جس میٹنگ میں کل آپ بھی تھے کہ وہ رابطہ کرے اور بتائے کہ کس سے بات کرنی ہے. تحریک انصاف سے کوئی بات ہو سکتی ہے؟ کوٹ لکھپت والے باہر آ سکتے ہیں؟ خان صاحب کسی کو انہوں نے مقرر کیا، چکزئی صاحب کو، ان سے بات ہو سکتی ہے؟ اختیار کس کے پاس ہوگا؟ اختیار خان صاحب کے پاس ہی ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے. وہ 10 دفعہ کہے نا چکزئی صاحب کو اختیار دیا، فلاں کو دیا. چکزئی صاحب نے بھی چھوٹی بات کی اجازت لینے کے لیے خان کے پاس اڈیالہ جانا ہوگا. خان صاحب جب گرفتار ہوئے نا تو پاکستان تحریک انصاف کا المیہ اب یہ بنا ہوا ہے کہ وہ اپنے ساتھ پارٹی کو بھی جیل میں ہی لے گئے. کوئی فیصلہ 2-2.5 سالوں میں پارٹی نے خود کیا ہی نہیں ہے. جب کلیکٹیو وزڈم انوالو ہوتی ہے، مشاورت ہوتی ہے، تو اچھے فیصلے ہوتے ہیں. سارے فیصلے آپ دیکھ رہے ہیں جناب، اچانک اڈیالہ کے باہر کوئی کھڑا ہو کے کہہ دیتا ہے یہ فیصلہ آ گیا ہے.
باقی دوسری بات یہ ہے، یہ جو مذاکرات کا شوشہ ہے نا، مذاکرات صرف میڈیا ٹاکس میں ہیں یا کیمروں کے سامنے بیٹھ کے مذاکرات ہیں. فریقین کے مابین مذاکرات کے لیے کوئی سی بی ایم ہوتے ہیں، کوئی ماحول ہوتا ہے، کوئی ضرورت ہوتی ہے، کوئی انیشیٹو ہوتا ہے. اگر کسی کو نظر آ رہا ہے تو پھر تو بات ہونی چاہیے. نہ کوئی انیشیٹو ہے. دوسری پاکستان تحریک انصاف کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اچکزئی صاحب کو اختیار دیا ہے. اچکزئی صاحب کس طرح جو ہے مینڈیٹ پہ بات کرے گا، اور اگر مینڈیٹ جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ چلے جی ہم دستبردار ہوتے ہیں، تو تاریخ میں اچکزئی صاحب یہ اپنے لیے کمانا پسند کریں گے کہ انہوں نے یہ ایگریمنٹ کیا، یا پھر کانسٹیٹیوشنل کورٹس پہ جو امینڈمنٹ ہوئی، یا 26ویں 27ویں ترمیم پہ، یا جو خان کے کیسز پہ ہیں. مطلب یہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک سال میں ہمیں، یعنی پی ٹی آئی کو جو ٹھیکہ لگا ہے، 16 پارلیمنٹیرین جو ہیں پی ٹی آئی کے ڈسکوالیفائی ہوئے. ابھی پھر جو ہیں کچھ کیسز لگے ہیں آنے والے دنوں میں، بہت ہی قریب کے لگے ہیں، اور شاید خبریں آ بھی جائے کہ اور ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ حکومت کو کیا پڑی ہے، یہ سب کچھ بڑا دو ٹوک موقف ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کے زبان سے آ جاتا ہے، وہی موقف حکومت کا بھی ہے. تو لہٰذا کون کس دنیا میں رہ رہا ہے کہ یہ، یعنی آپ کے خیال میں حکومت کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بات چیت کرے؟ ضرورت تب ہوتی تھی اور ہوگی جب پی ٹی آئی ان کے لیے کوئی خطرہ بنے، جب اس کی کوئی احتجاجی طاقت جو ہے وہ ویزیبل ہو، بادیوں نظر میں نظر بھی آئے کہ جی یہ احتجاج کر سکتی ہے. لاہور اور کراچی پھرنے سے کوئی حکومت نے نہیں ڈرنا ہے. اور جب تک پاکستان تحریک انصاف، یہ دو ٹوک الفاظ میں، جب تک یہ اپنے صفوں میں وحدت پیدا نہیں ہے، جب تک تمام قیادت قوم کے سامنے اور پی ٹی آئی ورکر کے سامنے بیٹھ کے حلف بالقرآن یہ نہ کہہ دے کہ ہم نے تحریک احتجاج کی چلانی ہے اور اس احتجاج کے لیے انہوں نے لائحہ عمل دینا ہے. کوئی لائحہ عمل آج تک کسی نے نہیں دیا ہے، کوئی طریقہ کار وضع نہیں ہے. آف کورس وہ تو نظر آ رہا ہے. تو لہٰذا ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے صرف وقت ضائع ہو رہا ہے. تو یہ آئی واش ہے دونوں طرف سے، حکومت کی طرف سے بھی، پی ٹی آئی کی طرف سے بھی. حکومت کی تو دلچسپی نہیں ہے، وہ تو ویسے ہی ریٹوریکلی اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے کہ ہم تو، ورنہ اگر حکومت نے پوری کرنی ہے تو کس نے اس کو روکا ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز پہ قدغنے اٹھانے سے؟ ٹھیک اٹھا لینا. یہ جو خواتین اندر ہیں، ان خواتین کو کم از کم کچھ ایسے ہیں جو اتنے معمر ہیں کہ ان کے اندیشے ہیں کہ کہیں فوت نہ ہو جائے. یاسمین راشد صاحبہ جیسے، تو لہٰذا وہ بھی ان کے گلے میں پڑے گا. پھر آپ دیکھیں نا، اپوزیشن لیڈر سینٹ نیشنل اسمبلی میں نہیں لگا رہے. ان کاموں کے لیے آپ کو کسی مذاکرات اس کے اوپر نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی جو آج گورنمنٹ نے کہا ہے کہ آپ فارم کریں اور بتائیں کہ کس سے بات کرنی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سارا اونس جو ہے پھینک رہے ہیں ان کے اوپر. اب کیا یہ جو کل کمیٹی بیٹھی تھی یہ کچھ کر سکتی ہے؟ آپ کل جو کمیٹی بیٹھی تھی نا، وہ ایک ایفرٹ تھی، لیکن پی ٹی آئی نے جس طرح ریسپونڈ کیا ہے، انہوں نے تو مسترد کر دیا. اور میں آپ کو عرض کروں نا، یہ کل بھی میں نے، آپ بھی تشریف لائی تھی، میں نے ایک بات کی تھی نا، یہ خان کے بڑے قریبی دوست تھے. حالات، واقعات اور وقت ان کو کسی اور سائڈ پہ لے گیا جو ان کی مرضی منشا میں نہیں تھا. تو لہٰذا یہ اپنے تئیں کوشش کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ملتان میں ان کا کنونشن ہوگا یا جو نشست ہوگی وہ اس سے بھی زیادہ پر اثر ہوگی. یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کم از کم برف تھوڑا سا تو پگھلے، کوئی درمیان میں سرا تو ملے. دیکھیے پیپل پارٹی نہیں آ رہی ہے کوئی مصالحت کے لیے، اے این پی نہیں آ رہی ہے، مولانا صاحب نہیں آ رہے، ملک کا کوئی قداور سیاستدان اس میں نہیں پڑھنا چاہتا ہے. تو لہٰذا اگر وہ ایک پل بننا چاہتے ہیں، اور دیکھیے پی ٹی آئی کو مفاہمت کی یا بات چیت کی ضرورت تو بہت اشد ہے. ٹھیک، تو لہذا کیوں نہ ان کے گڈ آفیسز اویل کر لے. نہ کوئی خفت اٹھانی پڑے گی، نہ کوئی آپ کی کمزوری نظر آئے گی. ٹھیک بات ہے. مذہب آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ ایک تو پاکستان تحریک انصاف اندرونی بحران کا شکار ہے. آج آپ نے انصار عباسی صاحب کی سٹوری پڑھی ہوگی، فائنینشلی بھی اور باقی معاملات کے اوپر بھی. دوسرا یہ ہے کہ کہیں پہ کوئی سرا نظر نہیں آتا، کوئی ایک پالیسی نہیں ہے، اتنے گروپس ہیں، ہر ایک کی اپنی اپنی سوچ ہے، یکجہتی نہیں ہے. اختیار سارا عمران خان صاحب کے پاس ہے، عمران خان صاحب سے کسی کا رابطہ نہیں ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کراچی آ رہے ہیں کل، بہرحال سہیل آفریدی صاحب کامیاب ہوں گے؟ آسفا دیکھیے بہت سیدھی سی بات ہے. ابھی جو شیر افضل صاحب مروت بات کر رہے تھے، سوری، تو میرا خیال ہے ان کی بات کافی حد تک درست ہے. لیکن چیز یہ ہے کہ یہ بات، اس بات پر تو سب متفق ہے نا کہ اچکزئی صاحب کو نومنیٹ کیا عمران خان صاحب نے. تو گورنمنٹ اچکزئی سے مذاکرات کا آغاز کیوں نہیں کر رہی ہے؟
اور اگر فرض کریں اچکزئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یا بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ ہماری ایک ملاقات عمران خان صاحب سے کرا دی جائے تو اس میں کیا حرج ہے؟ آپ ملاقات کرا دیں، میکسیمم کیا ہوگا؟ اگر وہ باہر آ کر یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حکومت کی ٹیم ہے ان سے ہم مذاکرات نہیں کریں گے تو گورنمنٹ کی پوزیشن ونڈیکیٹ ہو جائے گی. گورنمنٹ کہے گی کہ ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ خان صاحب مذاکرات نہیں چاہتے تو اب ہم نے ملاقات بھی کرا دی. اور اس میں اور اگر فرض کریں کہ ادھر سے یہ بات آتی ہے کہ ان چیزوں پر مذاکرات، دیکھیں مذاکرات ایک ہارڈ پوزیشن سے شروع ہوتے ہیں. جب اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان مذاکرات ہوتے ہیں تو وہ اپنی اپنی پوزیشن پر رہتے ہوئے شروع ہوتے ہیں اور پھر ٹیمپریچر آہستہ آہستہ نیچے آتا ہے. یہ جو بھی گورنمنٹ بات کر رہی ہے کہ جی 8 فروری اور سوشل میڈیا اکاؤنٹ، یہ ساری گورنمنٹ کی پوزیشنز ہیں. جو پی ٹی آئی کی پوزیشن ہے وہ یہ کہ ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے، الیکشن کمیشن بنایا جائے، یہ ان کی پوزیشن ہے. جب آمنے سامنے آپ مذاکرات شروع کریں گے اور تو پھر آہستہ آہستہ آپ مڈل روڈ تلاش کرتے ہیں اور مل جاتی ہے مڈل روڈ، پرووائیڈڈ کہ کہیں سے پریشر نہ آ جائے. دوسری بات یہ کہ بہت سمپل سی ہے، جیسے وہ بات کہہ رہے تھے کہ آپ کانفیڈنس بلڈنگ میجر کیا ہو سکتے ہیں. کیا ایاز صادق صاحب کو کس چیز نے روکا ہے کہ وہ اچکزئی صاحب کو لیڈر آف دی اپوزیشن نومینیٹ نہیں کر رہے؟ کس چیز نے روکا ہے انہیں؟ یعنی یہ غیر ضروری طور پہ شیر افضل صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو ابھی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے نا. دیکھیں یہ تو پی ٹی آئی پہلے اپنے اندر کلیئر کرے نا. نہیں تو پھر گورنمنٹ تو جو بینیفیشری ہے اس پوری سچویشن کی بینیفیشری ہے وہ. آسما کس نے وزیر اعظم کو کس نے کہا تھا کہ مذاکرات کی دعوت دیں؟ کہا نا وزیر اعظم نے. بالکل. تو اونس کس پر ہوتا ہے؟ گورنمنٹ کے اوپر ہوتا ہے نا کہ گورنمنٹ انیشیٹ کرے اس چیز کو. اب اس کے لیے جو چیزیں ہوتی ہیں، اب دیکھیں جب آپ لیڈر آف دی اپوزیشن نومینیٹ کریں گے تو اس کا اگلا مرحلہ کیا ہوگا کہ پرائم منسٹر اور لیڈر آف دی اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہوں گے چیف الیکشن کمشنر کے. تو ایک طریقہ کار بات چیت کا شروع ہوگا نا. تو آپ تو وہ چیز ہی کرنے کو تیار نہیں ہے، باقی باتوں پہ بات چیت کیسے کریں گے آپ؟ تو اس لیے مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ چیزیں صرف لپ سروس ہیں، صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے، ایک دوسرے پہ الزامات لگانا ہے. بہرحال سنجیدگی، اور جس طرح ابھی شیر افضل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر کا ایک پریس کانفرنس سامنے آئے گی اور اس سے پہلے کی بھی جو آئے گی تو اس سے ایک چیز انہوں نے پی ٹی آئی کے بارے میں ان کا ایک موقف سامنے آ گیا ہے نا. اب ظاہر ہے یہ گورنمنٹ جو ہے وہ جس گورنمنٹ کی پوزیشن اس سے زیادہ مختلف تو نہیں ہوگی. تو پھر مذاکرات کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ اچھا ہے کہ مذاکرات کیے جائیں اس پہ. ٹھیک، لیکن انٹرنل سیکیورٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ کل بھی تھے وہاں پہ، نقطۂ آغاز کیا ہو سکتا ہے؟ کیا دہشت گردی کے خلاف کوئی اے پی سی بلائی جائے، اس میں سب لوگوں کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے؟ لگا کیا آپ کو کل کی بریفنگ میٹنگ کے بعد بھی جو بیٹھک تھی اور آگے بھی کہ کوئی یہ نقطۂ آغاز بن سکتا ہے؟ ابھی تک تو ڈیڈ ہی ہے، ہر طرف ڈیڈ لاک ہی ہے. جی آپ بات کریں. آسما پانچ بڑوں کو تو چھوڑیں، کیا پرائم منسٹر، کے پی کے چیف منسٹر کو، باقی بھی چیف منسٹر کو بھلے بلا لیں، چیف منسٹرز کو بلائیں، اس میں آپ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی بیٹھے ہوں، صرف ٹاپک یہ ہو کہ ٹیررزم کو کس طرح ایڈریس کیسے ختم کرنا ہے. ایگزیکٹلی آپ بلائیں تو یہ ایک نقطۂ آغاز تو بہرحال بن سکتا ہے نا. ہم تو وہ چیزیں کرتے ہیں. لیکن کیا اس میں پی ٹی آئی آئے گی؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی جو بلاتے رہے جن صاحب تو پی ٹی آئی نہیں آئی، فلسطین کے مسئلے پہ بھی نہیں آئی. جی میں پہلے نہیں چلے. اچھا جی آپ مکمل کر لیں. جی میں آپ پہ جی صاحب میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ ایٹ لیسٹ پرائم منسٹر شوڈ ٹیک دا انیشیٹو. دوبارہ لے سکتے ہیں، ایک مرتبہ نہیں ہوا، دوسری مرتبہ آپ کے پی کے چیف منسٹر سے ہم کل پوچھیں گے کہ اگر پرائم منسٹر اس مسئلے پہ کوئی میٹنگ بلائیں گے تو آپ جائیں گے؟ پوچھ لیں گے. ٹھیک سے جانا چاہیے، اپنا موقف سامنے رکھنا چاہیے. شیر مروت صاحب نے جو بات کی ہے، آئی تھنک اتنا جو ہمارے پلانز ہیں، جو ملٹری کے پلانز ہیں اور یہ وہ، ان میں کوئی اتنی ایشو نہیں ہے، کسی کو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ ڈومیسٹک آڈینس کے لیے اور اپنے سوشل میڈیا اینڈ ورکرز کو ایک دکھانے کے لیے کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں، اور اس میں اب دیکھیں وی آر ان دا مڈل آف دا وار. آپ بیٹھ کے یا تو کوئی فیڈرل گورنمنٹ کو یا ملٹری کو یا جو بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں جو آپریشن، انہیں بڑی کلیئرٹی ہے
दे आर क्लियर अबाउट देयर अप्रोच कि हमने अपनानी क्या है। तो ये पॉलिटिकल उसको देखे ना, जब ओनरशिप नहीं होगी तो सिर्फ डिस्पोंडेंसी फैलेगी अवाम में जी, जो इतने इन्फॉर्म्ड नहीं है, बिल्कुल, दोज हु आर नॉट इन्फॉर्म्ड। पॉलिटिकल विल भी तो चाहिए ना, अगर हमने स्वात उसके लिए ऑपरेशन आई थिंक अगर वन पॉइंट एजेंडा पे भी बात हो, और इस चीज को मैं इसलिए कह रहा हूं कि इसको वॉर को, दो वॉर इज अ पॉलिटिकल एक्टिविटी, ये पॉलिटिक्स ही है, कोई अलग चीज नहीं है, लेकिन एज ऑफ नाउ जो वॉर हो रही है इसको खुदारा इस पॉलिटिक्स से अलग कर दीजिए। आई थिंक ना इसके ऊपर कोई इतनी प्रेस ब्रीफिंग ज्यादा करें, ना इसके ऊपर आप कोई इतनी डिबेट ज्यादा करें, आप इसको थोड़ा सा चलने दें। ऑलरेडी आपके जो एनवायरनमेंट जो आपने मेयर्स लिए हैं उससे प्रेशर बिल्ट हो रहा है, अक्रॉस प्रेशर बिल्ट हो रहा है। अफगानिस्तान के अंदर भी एक स्ट्रेस आ रहा है, अफगानिस्तान के अंदर अभी लोगों में भी स्ट्रेस आ रहा है। मरवत साहब जरा बेहतर जानते होंगे। ठीक है, दे कैन अफोर्ड, लेकिन कितना अफोर्ड करेंगे, कब तक लेके? जो स्ट्रेटेजिक पेशेंस की इस वक्त जरूरत है उसको अपनाने की जरूरत है, उसको करें, और थोड़े अरसे बाद आप देखेंगे कि ये खुद ब खुद नैरेटिव जो है। हाँ जी, मगर दहशतगर्दी के ऊपर तो जीरो टॉलरेंस होना चाहिए। ये तो नहीं हो सकता कि आप कहें कि हमने उनसे बातचीत करनी है और सिर्फ बातचीत करनी है। बातचीत जी मसाब, जी मसाब। आसमा देखिए, जब जनरल राहील शरीफ ने शमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन शुरू किया, मैं जनूबी वज़ीरिस्तान और सवात की बात नहीं करा क्योंकि शमाली वज़ीरिस्तान बड़ा ट्रिकी पोजीशन थी जब उस पर, और उससे पहले फिर मुज़ाकरात भी हुए थे तालिबान के साथ। उसके बाद ऑपरेशन हुआ। उसके बाद क्या तय हुआ था उस ऑपरेशन के बाद? इवन सवात में क्या हुआ था कि सवात के ऑपरेशन के बाद ये था कि वहां उससे पहले, क्योंकि सवात ऑपरेशन के बाद आपने एडमिनिस्ट्रेशन, निज़ाम अदल होना है, तो आप लोगों को कॉन्फिडेंस उससे आएगा ना कि आप डेवलपमेंट भी साथ साथ उसके बाद करते हैं उस चीज में। बिल्कुल सही है। मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद मुझे बार बार कहा जा रहा है मरवत साहब, मैं आपसे, ज़ाहिर आप तो वहाँ रहते हैं तो आपसे ज़्यादा कम लोग जानते हैं, मगर मैं छोटी सी ब्रेक के बाद कि ये नुक्ता आगाज़ क्या बन सकता है? पाकिस्तान को इसकी सिक्योरिटी को, इंटरनल सिक्योरिटी को थ्रेट्स हैं। जो ये कहता है कि नहीं है, मेरा ख्याल है कि वो अहमकों की जन्नत में रहता है इस वक्त, वो अपीजमेंट कर रहा है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी को रिस्क इस वक्त है और इसको डील करना है। अब पॉलिटिकली कैसे आगे बढ़ना है इसके ऊपर हम बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मरवत साहब, अब जाहिर है कि इस वक्त जो सूरत हाल है इसमें रियासत को भी ज़रूरत है, आवाम को भी ज़रूरत है। खैबर पख्तूनख्वा में एक सेंटिमेंट भी है दहशत गर्दों के ख़िलाफ़, और PTI जो है वो जाहिर है कि वहाँ की जमात है नुमाइंदा। आपको लगता है कि वो सेंटिमेंट के मुताबिक चलेंगे और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन तो चल ही रहा है जिस तरह से भी है, उसको भी वो सामने लाना चाहते हैं, बातचीत भी करना चाहते हैं, मुफाहमत भी हो रही है, मुज़ाहमत भी हो रही है, लेकिन सड़कों के ऊपर आपको लगता है कि लोग निकल पाएंगे उनके लिए? दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग पे जो हमारी स्ट्रेटजी रही है ना, मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ रही है। कभी हम मसालियत करते हैं, कभी हम आबाद करते हैं, कभी बगाते हैं, कभी मारते हैं। इस चीज़ ने लोगों के एतकाद को शेकन किया है। अगर एक परसिस्टेंट आपकी एक पॉलिसी है कि ये मेरी पॉलिसी है, नो डायलॉग विद द टेररिस्ट, तो अब दूसरी बात ये है कि इस दहशत गर्दी की जंग को 24 साल से हम भुगत रहे हैं। 25 साल शुरू है। इसने हमारे पूरे तारीख, हमारे मुआशरे के आदाब, हमारे मुआशरे के रिचुअल्स बदल दिया, उसको बदल दिए। जरगा होता था, ख़त्म। हमारा उजरा होता था। आप यकीन करें, शाम का अंधेरा फैलने से पहले हर शहरी, हर देहाती अपने घर में घुस के मोर्चाबंद हो जाता है। ठीक बात। इसके अलावा शादी ब्याह में ढोल बजते थे। लोग अपने घरों में, मगर फिर ऐसे लोग दहशत गर्दी के ऊपर जो है वो मुज़ाकरात भी तो नहीं हो सकते ना। और मैं उसको दूसरा जो मुज़ामत और मुफाहमत की बात कर रही हूँ और ये डायलॉग की बात कर रही हूँ ना, उसके ऊपर भी क्या आगे बढ़ा जा सकता है कि भाई आप दहशत गर्दी के ऊपर ही बातचीत कर रहे हैं? इस चीज़ को समझना चाहिए। आज अगर हम दहशत गर्दी से बचे हुए हैं, बचे तो नहीं है, रोज़ाना वारदात है, लेकिन अगर कोई बहुत थोड़ा एहसास तहफ़्फ़ुज़ होता है वो ये है कि अपने ज़ोराबाजी पे हमने खुद असला उठाया हुआ है और हम मोर्चाबंद हैं, और हम जो है अपने लोगों की, अपने इलाके के का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, और हम सेटिस्फाइड है क्योंकि मजबूरन हमें खुद गांव में घुसाते थे, सिपाही को, फौजी को, FC वाले को निकाल के उधर वो हमारे रिश्तेदार होते थे।
دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اس جنگ میں کامیابی حاصل کرنی ہے، یہ صرف فوج کی جنگ نہیں ہونی چاہیے، یہ عوام کی بھی جنگ ہے، یہ عوام کی، یہ سوات میں لڑی پاکستان کی سب جنگ نے، ہونی بالکل، چاہیے۔ بالکل۔ اور یہ کہ جناب کے پی گورنمنٹ کو انوالو نہیں کرتے، عوام خیبر پختونخوا کو انوالو نہیں کرتے ہیں، 25 سال تک ہمارے گھر چلے ہیں۔ ہم اگر آپ میرے دشمن کے ساتھ دوبارہ راضی نامہ کر کے اس کو بساتے ہیں تو میرے دل پہ کیا گزرتی ہوگی؟ تو سب کو ساتھ لے کے تو چلنا لہذا پڑے گا۔ سب کو ساتھ لے کے چل کے ایک دور رس پالیسی دینی ہوگی۔ ٹھیک بات۔ کوئی مسئلہتوں کے تقاضوں کے تحت 6 ماہ کی 1 سال کی پالیسی جو ہے وہ قابل قبول زیرو نہیں ہوگی۔ ٹالرنس ثابت بھی کرنا اور پڑے گا، اور آپ ہے نے بھی۔ ڈیمانسٹریٹ کرنا ہوگا ٹھیک بات۔ کہ بس جی ونس فار آل ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے، جس طرح ادھر تامل ناڈو کے باغیوں کا انہوں نے کس طرح کلا کما کیا، ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ تو ہمارے پاس ریاست ہے، سوات میں کیا تھا نا، پھر وہ وہاں سے بھاگے تھے نا، پھر جو بعد میں پھر ایک لائے جگہ گئے، وہ بسائے دیکھیں گئے۔ نا، ادھر نے ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، 20 آپریشن ہوئے، ختم کیوں نہیں ہو رہے؟ اصل لیکن مذاکرات بھی تو کئی مرتبہ ہوئے، اس کا بھی تو کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ وہ تو اتنے لوگوں نے سفر کر لیا ہے نا کہ اب کوئی دوسری ہم یہ ابھی ہم بات کر رہے تھے، ہم تو کور کر رہے تھے جب صوفی محمد کے ساتھ مذاکرات ہو رہے تھے، نظام عدل طے پا گیا، مظہر صاحب جانتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ریاست جو ہے وہ تیسرے دن ہی ٹوٹ گیا تھا وہ معاہدہ۔ ٹوٹ گیا۔ دیکھیے آسفا، جہاں تک ملٹری کا تعلق ہے، وہاں پہ کوئی دے وانٹ ٹو ٹاک۔ ایپیکس کمیٹی میں پچھلے چیف منسٹر بھی آتے رہے ہیں، اب یہ چیف منسٹر بھی اس میں آئیں گے۔ وہاں پہ کوئی ایسی سوچ نہیں ہے کہ جی ان سے بات نہیں کرنی، مذاکرات نہیں کرنے، ایز فار ایز ٹیررزم کر رہے۔ کور کمانڈر خود ان کے چیف منسٹر کو ملنے ان کے گھر پہ گئے ہیں، ان کو مبارکباد۔ ہی از اے چیف ایگزیکٹو، اور انسٹیٹیوشن جو ہے وہ تابع آئین کے مطابق، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ چیف منسٹر کو اگنور کر دیا جائے۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، ادھر آپ کو رسپانسبلٹی لینی، جو اونرشپ آف وار کی میں بات کر رہا ہوں، پولیٹیکل اونرشپ، وہ یہی ہے کہ چیف منسٹر لیڈ کرے اپنے اس آپریشن کو، اپنی چیزوں کو، اینڈ یو ول فائنڈ علی امین گنڈاپور کو انپریسیڈنٹڈ سپورٹ حاصل تھی ملٹری کی، اور ملٹری آپریشنز بھی ہو رہے تھے، چیزیں بھی چل رہی تھی، ناٹ آپریشنز بٹ جو بھی آپریشنز ہوتے، ہی واز انفارمڈ، ایپیکس میں بیٹھے ہوتے تھے، چیف بھی گئے تو وہ وہاں پر ملے۔ ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم از ویری کلیئر کہ یہ صرف ڈومیسٹک پولیٹکس کے لیے آپ ایک ہی چیز کے ساتھ ہر چیز کو، وار کو بھی ادھر اٹیچ کر دیں گے، ہر چیز کو کر دیں گے، تو وی آر گوئنگ نو ویئر۔ مصعب، آپ پولیٹیکل سچویشن کو وائنڈ اپ کیجئے کہ کیا ہونے جا رہا ہے اگلے سال میں یا اگلے چند مہینوں کے اندر؟ آپ کو لگتا ہے کوئی برف جو ہے وہ پڑے گی؟ جی آسما، اس ملک کی ریاست کو، اس ملک کی حکومت کو، اس ملک کی جماعتوں کو یہ طے کرنا پڑے گا کہ پاکستان میں کون سا بیانیہ پریویل کرے گا، ٹھیک، ایکسٹریمزم کا یا روشن خیالی کا۔ بالکل یہ صرف ٹیررزم کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک بیانیہ ہے انتہا پسندانہ بیانیہ، درست بات، اور ایک بیانیہ ہے کہ آپ ایک ویلفیئر اسٹیٹ بننا چاہتے ہیں، ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف جاتے ہیں۔ جی جس دن آپ نے یہ فیصلہ کر لیا اس دن سارے آپ معاملات کی طے ہو ڈائریکشن جائیں کیا ہونی ہے، اس دن معاملات طے ہو جائیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ میرا خیال ہے یہ فیصلہ ست کر چکی ہے، اس کی یقین دہانی کی ضرورت ہے، اس کو لوگوں کو اعتماد دینے کی ضرورت ہے کہ اب اس کلیئرٹی کے ساتھ جو کہا جا رہا ہے کہ کوئی گڈ بیڈ نہیں ہوگا، اور کسی طرح سے جو دہشت گردی ہے اس پہ زیرو ٹالرنس ہوگا، اس کو یقین آپ نے کیسے دلانا ہے، اس کے لیے آپ کو پولیٹیکل لوگوں کو آن بورڈ ضرور لینا پڑے گا۔ گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔